آئیے حضرات، میں گزارش کر رہا ہوں جناب زہیر بارہ بنکوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے، سلوات سے استقبال کریں۔ اللہ جسے چاہے اسے دیتا ہے عزت، اللہ جسے چاہے اسے دیتا ہے عزت، آئینۂ قرآن میں ہے سجاد کی صورت، اللہ جسے چاہے اسے دیتا ہے عزت، آئینۂ قرآن میں ہے سجاد کی صورت، اور سجاد کے کردار کا اب تک یہ اثر ہے، 1400 برس بعد دلوں پر ہے حکومت۔ سجاد کے کردار کا اب تک یہ اثر ہے، 1400 برس بعد دلوں پر ہے حکومت۔ گرو پڑھتے ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام پر۔ چار مصرے اور اس کے بعد چند اشعار سماعت فرمائیں۔ سلیم ممتنع اشعار ایسا کوئی جہان میں صابر ہوا نہیں۔ مصائب سے فضائل کا گوشہ نکالنے کی کوشش کی، سماعت فرمائیں۔ ایسا کوئی جہان میں صابر ہوا نہیں، عابد نے جیسا صبر کا جوہر دکھا دیا، چھالے تو پائے سید سجاد میں پڑے، لیکن چراغِ بیعت فاسق بجھا دیا، چھالے تو پائے سید سجاد میں پڑے، لیکن چراغ بیعت فاسق بجھا دیا۔ درود پڑھتے ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام پر۔ بس ایک مطلع چند اشعار۔ تاریخ ہے بیعت کے طلبگار کے آگے تاریخ ہے بیعت کے طلبگار کے آگے انکار ہی انکار ہے، انکار کے آگے انکار ہی انکار ہے۔ اب یہاں سے شعر پیش کر رہا ہوں، سمجھ فرمائیں۔ کر سکتی نہ تھی نور کو آزادی مقید، کر سکتی نہ تھی نور کو آزادی، کر سکتی نہ تھی نور کو تاریخ
کی مقید آزادیاں بیٹھی تھی گرفتار کے آگے، کر سکتی نہ تھی نور کو تاریکی مقید آزادیاں بیٹھی تھی گرفتار کے آگے، آزادیاں بیٹھی تھی، شعر دیکھیں شاید اس قابل ہو، کہ لازم ہے کہ اس وقت دے عابد کی دہائی، لازم ہے کہ اس وقت دے عابد کی دہائی جب موت کھڑی ہو کسی بیمار کے آگے، جب موت کھڑی ہو کسی بیمار کے آگے، جب موت کھڑی ہو ضرور پڑھتے ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام کے سامنے، دعا دیکھیے گا آپ کے گھر تروائی، جب جب موت کھڑی ہو کسی بیمار کے آگے، ایک ضرور پڑھے محمد علی محمد، شعر دیکھیں شاید کسی قابل ہو، وہ اور ہیں تلوار سے لگتا ہے جنہیں ڈر، وہ اور ہیں تلوار سے لگتا ہے جنہیں ڈر، سجاد ہمیشہ چلے تلوار کے آگے، سجاد ہمیشہ رہے تلوار کے آگے، وہ اور ہیں تلوار سے لگتا ہے جنہیں ڈر، سجاد ہمیشہ چلے تلوار کے آگے، ایک شعر چھوٹے آقا کے حوالے سے ہو گیا، سماعت فرمائے شاید اس قابل ہو، یہ بہرحال کافی اثر ہوا ہے، نہیں صرف ہوا، بہرحال استاد بیٹھے ہیں جناب طیب صاحب، تشریف فرمائے سماعت فرمائے، کہ ہے اس پہ وفادار کے کردار کا معیار، ہے اس پہ وفادار کے کردار کا معیار، عباس کا
किरदार है मेयार के आगे अब्बास का किरदार है मेयार के आगे सरे मुक्ता या आखिरी शेर सुमत फरमाए मेरे ख्याल में तो अब्बास का किरदार है यूसुफ से हसीं और हैं दुनिया में ज़ुलैखा यूसुफ से हसीं और हैं दुनिया में ज़ुलैखा कुछ और बढ़ो मिस्र के बाजार के आगे यूसुफ से हसीं और हैं दुनिया में ज़ुलैखा कुछ और बढ़ो मिस्र के बाजार के आगे। और ये इसी तकीर में ये शेर मेरा नहीं है मरहूम दबीर गौहर दबीरी साहब का है वो भी तशरीफ़ फरमा थे तराई महफिल थी उन्होंने इसी शकील में भी शेर कहा है और जिस मैं पढ़ चुका तो उसके बाद उन्होंने सुनाया हमको सीखें शायद आप हजरात को भी क्योंकि पूरी ईमानदारी के साथ उन्हें भी सवाब मरहूम को भी सवाब पहुंच जाए एक और दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद कुछ और बढ़ो मिस्र के देखिएगा कुछ और बढ़ो मिस्र के बाजार के आगे गौर दबीर साहब कुछ कहते हैं समाचार में कि हुस्ने अली अकबर का तो चर्चा है फलक पर हुस्ने अली अकबर का तो चर्चा है फलक पर और यूसुफ न बढ़े मिस्र के बाजार के आगे हुस्ने अकबर का तो चर्चा है फलक पर यूसुफ न बढ़े मिस्र के बाजार के आगे यूसुफ न बढ़े मिस्र के कर देगा ज़ुहैर अपनी खुदा माफ़ खताएं कर देगा ज़ुहैर अपनी खुदा माफ़ खताएं बैठा हूँ मैं सज्जाद के दरबार के आगे बैठा हूँ